आदाब, नमस्ते। मैं जफर खान Z9 में आपका इस्तकबाल करता हूँ। आइए डालते हैं अब तक की इस अपडेट पर एक नज़र। आज का ये प्रोग्राम स्पेशली मौलाना मोहम्मद अली जौहर की यौम पैदाइश के तौर पर हर साल की तरह 10 दिसंबर को जो किया जाता है वो किया है। इसमें ख़ास बात ये है कि ये प्रोग्राम मेरे वालिद किया करते थे, तो ख़ास बात ये है कि मैं उनकी जगह पर आज कोशिश की हूँ कि मैं उनकी जगह तो ले नहीं सकती, लेकिन मैं चाहती हूँ कि उनके जो भी अज़ाइम थे, जो भी वो काम करना चाहते थे उर्दू की खिदमत के लिए, और जो बज़्म जोहर चलाना चाहते थे, मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ। जिसमें से एक ये भी यादगार फंक्शन रहा जो उनके बिना मैं पहली दफ़ा कर रही हूँ, तो ये कामयाब रहा अल्हम्दुलिल्लाह। और बज़्म जोहर के तरफ से 3 अवार्ड्स दिए जाते हैं हर साल, बेहतरीन शायर, बेहतरीन सहाफ़ती और बेहतरीन जो सोशल सर्विस करने वालों के लिए डैडी 3 कैटेगरीज रखते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो बेहतरीन शख्सियत जिसमें देना चाहते थे हमने उनको दिया है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी जो है मुत्तफ़िक़ होंगे हमारे इस अवार्ड देने से कि मौजू शख्सियत को ये अवार्ड गया है, और आइंदा भी 10 दिसंबर को यौम मौलाना जौहर की यौम विलादत पर हमेशा ये किया जाएगा। 55 और भी ज़्यादा हो सकता है, एग्जैक्टली मेरे ख्याल से तो 64 ईयर से ये बैतबाजी के फील्ड में थे और शायरी का शौक़ था उनको, और इस फील्ड में आके उनको मेरे ख्याल से 55 ईयर्स 55 साल हो गए हैं। उनके बिना ये पहला अवार्ड फंक्शन किया है, और उनके जाने के 1 साल हो गए हैं। मुशायरे तो मैंने जारी सारी रखे हैं, लेकिन अवार्ड फंक्शन पहली दफ़ा किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी कोशिश रही है। अब आगे लोगों से पता चले, देखते हैं कितनी कोशिश। डॉक्टर रईस साहब के आखिरी लफ्ज़ की वजह से ही आज मैं यहाँ खड़ी हूँ। उन्होंने दुनिया से जाने से पहले सब लोग हर किस्म के ख्वाहिशात रखते हैं, फ़िक्रमंद रहते हैं अपनी औलाद को लेकर, फ़लाँ चीज़ों को, लेकिन अजीब तो नहीं कहा जा सकता। मुझे बहुत खुशी हुई कि उन्होंने अपने अंदर इतना उर्दू के लिए जो जिद्दोजहद करते थे, जो सारे मामलात करते थे अपनी ज़िंदगी में, ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में भी वही जज्बा, वही ख्वाहिश थी जिससे मुझे मजबूरन जो है दुनिया के सामने रूबरू आना पड़ा उनकी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए, क्योंकि उनकी जो ख्वाहिश थी उसमें दिलचस्पी सिर्फ मेरी ही थी, उर्दू से, अदब से ताल्लुक़, शायरी वग़ैरह, तो इसीलिए मुझे आना पड़ा, और मैं कोशिश कर रही हूँ कि उनकी ख्वाहिश पूरी करूँ। उन्होंने यही चाहते थे ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में कि उर्दू की खिदमत करना चाहता था। अल्लाह ने मुझे बुला लिया, अल्लाह की मर्ज़ी, अब आगे क्या होगा। तो मैंने उन्हें कहा कि मैं करती हूँ आपकी ख्वाहिश पूरी, तो मैं ये कर रही हूँ। उर्दू जिसे कहते हैं तहज़ीब का चश्मा है, वो शख्स मुहज़्ज़िब है जिसको ये ज़बान है। कुछ लोग की धूप में भी हक़ अपना अदा कर जाते हैं, और हम जो है ठंडी छाँव में बैठ कर ईसार की बातें करते हैं। आज का इजलास भी कुछ ऐसा है जो तपती धूप में जो हक़ अपना अदा कर गए हैं उनके एजाज़ में मोहम्मद अली जौहर जो है अवार्ड की पेशकशी की जा रही है। तो मैं आज बज़्म जोहर के ज़ेर एहतमाम जो महफ़िल को सजाई गई है, मैं आज उसमें मेहमान जो डैस पे तशरीफ़ फरमा है आली जनाब प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल शुक्र साहब, डायरेक्टर दायरतुल मारिफ, और अज़ीज़ साहब जॉइंट एडिटर एतमाद, और जनाब इस्लाम अली मुजाहिद साहब, जनाब मोहम्मद अब्दुल रहमान साहब, और सुल्तान शटारी साहब, मोहसिन नकवी जानवीर साहब, और लतीफ़ मोदी साहब, और हाज़िरीन जलसा, सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। दरअसल आज की जो महफिल, आज का जो मुशायरा, आज की जो है इस अवार्ड तक़रीब जो बज़्म जोहर के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद की जा रही है, मैं उनके डॉक्टर मरहूम अज़ीज़ राही साहब की चहेती लड़की डॉक्टर रुबीना शबनम साहिबा को जो है मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि आपने अपनी वालिद के जो कारनामे हैं, ख़ास तौर पर अब्दुल रही साहब मौलाना
ایک بڑے اچھے ادیب تھے, بڑے اچھے انسان تھے, اور اچھے لوگوں کی جو ہے آپ قدر کیا کرتے تھے. اور خاص طور پہ جو ہے جب بزم جوہر کے نام سے جو ہے جس طریقے سے 1900 میں معلوم کرا کہ 1962 میں جب یہ بزم جوہر کا جو ہے انعقاد عمل میں آئے اس تنظیم کا, تو اس کے زیر اہتمام جناب مرحوم راہی صاحب نے بے شمار کانفرنسز کے ذریعے, بے شمار مشاعروں کے ذریعے, بے شمار محفلوں کے ذریعے ہمارے اسلاف کو خاص طور پہ جو ہے اس نوجوانوں تک جو ہے پہنچانے کی بڑی کوشش کرتے تھے. کیونکہ آپ بڑی محمد علی جوہر کی شخصیت سے جو ہے آپ بڑے متاثر تھے, اور اس چیز کے ضمن میں جو ہے آپ نے نوجوان نسل کو ہماری جو ہے اسلاف کے کارناموں سے جو ہے واقف کرانے کے لیے وقتاً جو ہے آپ نے بزم جوہر کے زیر اہتمام کئی ایسے محفلیں کانفرنسیں رچائی ہیں. اور خاص طور پر کیونکہ بزم جوہر ایک بہت بڑی اہمیت کا حامل بھی ہے اس تنظیم, اور آج خاص طور پہ جو ہے ڈاکٹر روبینہ شبنم صاحبہ نے اپنی والد کی جو ہے لیگیسی کو, والد کی اردو زبان کی خدمت کو, میں نے پچھلے سال بھی جو ہے اس بزم جوہر کے زیر اہتمام یہ دسمبر کے مہینے میں نے اس پروگرام میں شرکت کی تھی. ابھی بھی میں بتا رہا تھا پروفیسر شکر صاحب کو کہ جو یہ گزشتہ سال کا دعوت نامہ تھا, تو میں حصہ تھا. بڑی خوشی ہوئی کہ جو ہے لوگ ان کی دختران ملت جو ہے بڑی اہمیت کے ساتھ, بڑی پابندی کے ساتھ جو ہے اپنی والد کی اس خدمات کو جو ہے آپ نے کر رہی ہے. بڑی خاص طور اردو کی ادبی خدمات جو آپ چلا رہی ہے, قابل مبارکباد ہے. ہماری نیک تمنا ہے, ہماری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مضبوط عطا کرے کہ جو ہے ایسے اردو کی خدمت. اب سے اس طریقے سے عزیز صاحب نے ہمارے بتایا تھا کہ جو ہے اسلاف کو جو ہے ضروری ہے, اسلاف کو جو ہے ہماری نسل کو, ہماری نوجوان نسل کو اسلاف سے واقف کرانا یہ بہت اہمیت ضروری ہے. اور ڈاکٹر ادیب راہی کا جو سفر تھا یقیناً بڑی وہ اہمیت و عظمت کا حامل تھا. انہوں نے کئی اعتبار سے جو ہے ایسے اردو کے چمن میں اپنے خدمت کرنے والوں کو جو ہے ہمیشہ سے جو ہے اوارڈ سے جو ہے سرفرازہ تھا. تو آج اسی ضمن میں یہ بزم جوہر کے زیر اہتمام جو پروگرام جو آرگنائز کیا جا رہا ہے, منعقد کیا جا رہا ہے, میں تمام شعراء اکرام کو اور خاص طور آرگنائزرز کو اور لطیف محمد الدین صاحب کو اور جتنے بھی مہمان جو شریک ہوئے, میں سب کو جو ہے اس مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. اور جتنے بھی لوگ آج ایوارڈ کے مستحق ہیں ان کو بھی جو ہے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. یقیناً جو ہے جس طریقے سے آپ کی امید کرتا ہوں, دعا بھی کرتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ لوگ اپنی ادبی خدمات, اپنی صحافتی خدمات, اردو کی خدمات جو جاری رکھیں اور ایسی جاری رکھیے تاکہ اردو میں فروغ حاصل ہو سکے, اردو کو جو ہے تقویت مل سکے, اور جو ہے ہمارے درمیان اردو ہمیشہ. میں سب سے پہلے ڈاکٹر روبینہ شبنم صاحبہ کو ان کی کاوشوں کو ستائش کرتا ہوں, اور انہوں نے اپنے والد کے جو مشن کو نہ صرف برقرار رکھا بلکہ ہر سال اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے وہ آ رہے ہیں. ڈاکٹر راہی صاحب ماہانہ ایک اجلاس کیا کرتے تھے, اور جیسا کہ ابھی اسلام الدین مجاہد صاحب نے کہا مختلف جگہوں پر وہ تبدیل ہوتے گئے, اور آخر میں میرے ایک ساتھی تھے میم خاف سلیم, ان کے مکان پر سائیوان میں آخری اجلاس ہوا کرتے تھے. چاہے کتنے بھی لوگ رہو, لیکن وہ اجلاس تو ہر ماہ مسلسل, وہ تقریباً 50 سالوں سے اس اجلاس کو انہوں نے کنٹینیو کیا. اور ایک سالانہ ان کا جلسہ ہوتا تھا, ان جلسوں میں 5 یا 6 مرتبہ میں شرکت کیا اور سالانہ جلسوں میں, اور اس جلسوں میں مختلف شعبے حیات میں جو کارنامے انجام دیتے ہیں ان کو ایوارڈ دیا جاتا تھا. آج بھی ان کی صاحبزادی اس یہاں پر ایوارڈ کا انہوں نے اہتمام کیا ہے. میں تمام ایوارڈ یافتگان کو مبارکباد دیتا ہوں. جناب عزیز احمد صاحب, ڈاکٹر محسن جلگامی صاحب, ظفر فاروقی صاحب, مصطفیٰ فہیم صاحب, حسام الدین صاحب, ان تمام کو میں مبارکباد دیتا ہوں جتنے بھی ایوارڈ یافتگان ہیں. اسی طرح کے پروگرام, نیوز, انٹرٹینمنٹ اور تمام اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل زیڈ ناؤ ٹی وی کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں اور فیس بک, انسٹا پر فالو کریں. دیکھتے رہیے زیڈ ناؤ ٹی وی, یہی سچ ہے.